बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और इस माह सियाम में अल्लाह ताला की रहमतों से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। अर्ज़ ये है कि लास्ट वेंसडे 29 ऑफ अप्रैल 2020 को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जनाब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की हदायत पर कादियानियों को या जिनको मरज़ई कहते हैं उनको नेशनल कमीशन ऑफ मिनॉरिटीज़ में शामिल करने का फ़ैसला किया। तो इसके बाद मजहबी हलके में एक बहुत ज़्यादा गम गुस्सा देखने को मिला। इसके अलावा मीडिया की तमाम टाइप्स, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या सोशल मीडिया, तो हेडलाइंस में भी यही फ़ैसला ही घूमता रहा। आखिर ये मामला है क्या? इससे पहले कि इस पे डिस्कस करूं, सबसे पहले मैं दो क्वेश्चन की तरफ जाता हूं जो कि मेरे एनालिसिस के मुताबिक सबसे ज़्यादा पूछे गए। सबसे ज़्यादा जो सोशल मीडिया पे एक क्वेश्चन पूछा गया वो ये है कि क्या कादियानी मुस्लिम नहीं हैं। ये बहुत मुझे तो हैरान कर देने वाला एक क्वेश्चन है, क्योंकि ये एक ऐसे तबके की तरफ से पूछा गया है जिनको अभी तक ये भी नहीं पता कि कादियानी मुस्लिम हैं कि नहीं हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि कादियानियों ने अपने आप को अभी तक मुस्लिम ही डिक्लेयर किया है। उन्होंने अपने आप को इसके अलावा किसी और मज़हब का पैरोकार डिक्लेयर नहीं किया है। अब इसका जवाब देने के लिए मुझे ये एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी कि कादियानी क्यों मुस्लिम नहीं हैं। सबसे पहले वो कंफ्यूज करते हैं मुसलमानों को। वो कहते हैं कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे बिलीव करते हैं और जनाब नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का नबी मानते हैं। लेकिन वो इसके साथ जो चीज़ ऐड करते हैं वो ये कहते हैं कि उनका सो कॉल्ड नबी, जिसको वो नबी कहते हैं, ग़ुलाम अहमद कादियानी मरज़ई जो है, वो भी अल्लाह का नबी है जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम को आगे बढ़ाना है। ये उनके कहने के मुताबिक है। तो याद रखें कि उनको काफ़िर करार देने के लिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वाज़ेह फरमा दिया, मा काना मुहम्मदन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं और वो अम्बिया के सबसे लास्ट पे आने वाले हैं। वो अम्बिया की वो नबूवत को मोहर लगाने वाले हैं, यानी उनके बाद कोई भी नबी नहीं आएगा। तो मसला ये है कि कादियानी अपने आप को मुस्लिम कहते हैं और वो इस तरह की बातों से एक ऐसे सादा से लोगों को जो है ना वो गमराह कर रहे हैं कि जिनको अभी तक इस बात में क्लैरिटी नहीं है कि वो मुस्लिम हैं कि नहीं हैं। ये तो इसका एक मजहबी पहलू है। अब आईन पाकिस्तान 1973 74 इसको पाकिस्तान का बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन है। तो इसमें बाकायदा तौर पे मिनॉरिटीज़ के लिए अलहदा से आर्टिकल और हकूक़ उनके रखे गए, लेकिन कादियानियत पे इस पे सबसे ज़्यादा बहस हुई। तो इसमें कादियानियत के बारे में एक स्पेसिफ़िक आर्टिकल बाकायदा तौर पे रखा गया जो कि 298 पीपीसी 298 के नाम से है। फिर उसको आगे सेक्शन ABC में कन्वर्ट किया गया। मैं मुख्तसर बताता चलूँ कि जो आर्टिकल 298 है उसमें ये वाज़े लिखा गया है, क्योंकि कादियानी ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बिलीव नहीं करते, इस वजह से इनको काफ़िर करार दे दिया गया। तो इसके सेक्शन ABC में कुछ चीज़ें डिटेल में बताई गई और इनके ऊपर कुछ पाबंदियाँ लगा दी गई कि ये अपनी इबादत गाह को मस्जिद नहीं कह सकते, ये अपने जो इबादत के लिए बुलावा है उसको अज़ान नहीं कह सकते, ये अपने आप को मुस्लिम नहीं कहेंगे और ये अपने मज़हब को इस्लाम नहीं कहेंगे और इसकी तबलीग वगैरह नहीं कर सकेंगे। इसके अलावा ये अपना जो इनका लीडर होगा उसको ये खलीफा नहीं कह सकेंगे, अमीरुल मोमिनीन नहीं कह सकेंगे, ये अपनी बीवियों को जो है ना उम्महातुल मोमिनीन नहीं कह सकेंगे। इसके अलावा ये अपनी जो औलाद हैं उनको अहले बैत नहीं कह सकेंगे। ये वो रिस्ट्रिक्शंस हैं जो कि आईन पाकिस्तान के आर्टिकल नंबर 298 में कही गई और इनकी डिटेल इसी आर्टिकल के सेक्शन ABC में मौजूद है। मेरी रिक्वेस्ट है तमाम अपने सुनने वाले लोगों से कि आप ज़रूर एक दफ़ा आईन पाकिस्तान 298 का सेक्शन ABC ज़रूर पढ़िएगा। तो यहाँ तक हमारे जो मुल्क का आइन है जो कि मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर किया गया, उसमें कादियानियत को एक काफ़िर करार दे दिया गया और ये मुस्लिम सोसाइटी से बाहर चले गए। इस तरह से ये मजहबी
اور سیاسی اور آئینی لحاظ سے یہ مسلم نہیں ہیں۔ تو اب چلتے ہیں کہ جب وینسڈے 29 اپریل 2020 کو قادیانیوں کو این سی ایم میں شامل کرنے کا کہا گیا، تو اس کے بعد بہت زیادہ لوگوں نے یہ بات کہی کہ اگر یہ مسلم نہیں ہیں، اگر یہ اقلیت ہیں، تو ان کو اقلیت والے حقوق ملنے سے کیا مسئلہ ہے؟ مطلب کہ وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ نیشنل کمیشن آف منورٹیز اقلیتوں کا ایک حق ہے، تو اس میں اگر قادیانیوں کو شامل کر دیا گیا تو اس پہ کیا اعتراض ہے؟ تو اس میں بیسک اعتراض یہ ہے کہ قادیانی ابھی تک اپنے آپ کو اقلیت نہیں مانتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اقلیت کے لیے ایک شرط بہت ضروری ہے کہ اقلیت کا ایک اپنا علیحدہ سے مذہب ہونا ضروری ہے، ان کا ایک پورا اسکول آف تھاٹ ہونا ضروری ہے، جبکہ قادیانی تو ابھی تک اپنے آپ کو سو کالڈ وہ اپنے آپ کو مسلم ہی کہتے ہیں۔ تو اس لیے ان کے لیے 298 آرٹیکل لایا ہی اس لیے گیا تھا، باقی تمام منورٹیز کو علیحدہ سے ڈیل کیا گیا ہے آئین پاکستان کے اندر، لیکن ان کے اس وجہ سے 298 لانا پڑا کیونکہ یہ مسلمانوں کے اندر ایک فتنے کے طور پہ موجود ہیں۔ فتنے کے طور پہ اس لیے موجود ہیں بیکاز انہوں نے ابھی تک اپنا کوئی مذہب ڈکلیئر نہیں کیا، یہ سو کالڈ مسلم ہیں اور یہ اپنے آپ کو سو کالڈ احمدی مسلم کہتے ہیں۔ تو مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ یہ اقلیت نہیں ہے، یہ ایک فتنے کے طور پہ ہیں۔ اگر حکومت پاکستان ان کو ایک اقلیت ڈکلیئر کرتی ہے اور ان کو اقلیت والے حقوق دینا چاہتی ہے تو ان کا ایک مذہب بھی ڈکلیئر کروا دے، جس سے مسئلہ ہی حل ہو جائے گا کہ جو ایک فتنہ ہے وہ ایک مذہب کی فارم میں وہ سامنے آ جائے گا، جس سے یہ اقلیت بن جائیں گے۔ تو اگر یہ اقلیت نہیں ہے، اب دیکھیں کہ جو قادیانی ہیں وہ اپنے منہ سے مسلم کہہ رہے ہیں اور آپ ان کو اقلیت والے حقوق دے رہے ہیں، تو یہ بہت بڑی کنٹراڈکشن ہے اور یہ آئین پاکستان کے بھی خلاف ہے اور یہ اسلام کے بھی منافی ہے کہ ایک گروپ جو کہ ہمارے مذہب کے اندر موجود ہے اور وہ چھپا ہوا موجود ہے، بالکل ایسے ہی موجود ہے کہ وہ کنفیوز کر رہا ہے معاشرے کو، حالانکہ وہ مسلم نہیں ہے لیکن وہ ایک مسلم معاشرے کو کنفیوز کر رہا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ تمام قادیانی آئین پاکستان 1973 کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ اگر وہ اس کو مانتے ہیں تو وہ کافر ہیں، اگر وہ کافر ہیں تو ان کو اپنا علیحدہ سے مذہب ڈکلیئر کرنا پڑے گا۔ وہ بندہ جو کہ آئین پاکستان کو مانتا ہی نہیں ہے، ہاؤ اٹ از پاسبل کہ آپ اس کو پاکستان کے ایک نیشنل لیول کا جو کمیشن ہے اس کے اندر آپ ان کے لیے حقوق رکھنے جا رہے ہیں؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ یہ میرا جواب ان لوگوں کا جو کہتے ہیں کہ اگر اقلیت ہیں تو ان کو اقلیت والے حقوق ملنے چاہیے۔ ہم تو خود یہ بات کہتے ہیں کہ اگر یہ اپنے آپ کو اقلیت ڈکلیئر کر دیتے ہیں، یہ اپنا مذہب علیحدہ سے لے آتے ہیں، تو ان کو سارے حقوق ملنے چاہیے۔ یہاں پہ کرسچینٹی کو، تمام دوسرے جو مذاہب ہیں، ہندوازم ہے، بدھسٹ ہیں، تمام لوگوں کو ان کے حقوق موجود ہیں۔ اب یہ جو نیشنل کمیشن آف منورٹیز ہے اس میں کرسچنز بھی ہیں، اس میں ہندو بھی ہیں، سارے ہی ہیں، یہ بھی اپنا مذہب ڈکلیئر کر کے اس میں آ جائیں۔ ہاں اگر یہ فتنے کے طور پہ رہیں گے تو ان کا اس میں یہ حقوق ان کو ملنا یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ تو یہ دونوں جو سوال ہیں ان کا جواب ہے۔ اب آتے ہیں کہ جو این سی ایم اے میں ان کو شامل کیا گیا ہے، تو ہماری یہ درخواست ہے حکومت پاکستان سے کہ اس وقت تک ان کو یہ حقوق نہیں مل سکتے جب تک وہ اپنے آپ کو ایک مینورٹی ڈکلیئر نہیں کرتے۔ کیسے یہ پاسبل ہے کہ ایک وہ طبقہ جو اپنے آپ کو مسلم کہتا ہے، جو اپنے آپ کو مینورٹی نہیں ڈکلیئر کرنا چاہتا، آپ ان کے لیے منورٹیز والے حقوق کی جو ہے نا وہ حقوق دے رہے ہیں، ان کو منورٹیز والے حقوق دے رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں، میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ جو بیسک کویسچنز ہیں، ویسے تو بہت زیادہ کویسچنز پوچھے جا رہے ہیں، یہ جو دو بیسک کویسچنز ہیں ان کے اوپر میں کچھ بولوں تو آپ بھی، اگر آپ کے پاس بھی کس طریقے کا اس طریقے کا نالج ہے تو وہ ضرور معاشرے میں سپریڈ کریں۔ ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، کوئی نفرت نہیں ہے، بٹ اگر کوئی اس معاشرے میں ایک فتنے کے طور پہ موجود ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے بھی یہ فرمایا گیا کہ میرے بعد بہت زیادہ فتنے آئیں گے، جن میں سے ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ لوگ جھوٹی نبوت کا دعویٰ کریں گے اور لوگ ان کو کچھ لوگ ان کو ماننا شروع کر دیں گے اور وہ فتنہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو ہم کسی مذہب کے خلاف نہیں ہیں، بٹ جو
ہمارے مذہب کے اندر فتنہ ہے، ہم اس کے بہت زیادہ خلاف ہیں، اور ہم ختم نبوت کے اوپر بہت زیادہ یقین رکھتے ہیں۔ جو ختم نبوت پہ یقین نہیں رکھتا وہ مسلم نہیں ہے۔ اگر وہ مسلم نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو مینورٹی ڈکلیئر کرے، وہ اپنا مذہب لے کے آئے۔ اگر وہ مذہب نہیں لے کے آتا تو وہ ایک فتنہ ہے۔ ایک فتنے کو ہم اس معاشرے میں اپوز کریں گے کہ اس کو اقلیت والے حقوق نہیں ملنے چاہیے۔ اللہ آپ سب کا ہمارا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔